سورہ توبہ رسید نمبر 97 شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما كان الله ليذل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى يقول تعالى مخبرا عن نفسه الكريمة وحكمه العادل إنه لا يضل قوما إلا بعد إبلاغ الرسالة إليهم حتى يقولوا قد قامت عليهم الحجة كما قال تبارك وتعالى وأما ثمود فهديناهم الآية وقال مجاهد في قوله تعالى وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم الآية قال بيان الله عز وجل للمؤمنين في ترك الاستغفار للمشركين خاصة وفي بيانه لهم معصيته وطاعته عامة ففعلوا أو ذروا وقال ابن جرير يقول الله تعالى وما كان الله ليقضي عليكم في استغفاركم لموتاكم المشركين بالدلال بعد إذ رزقكم الهداية ووفقكم للإيمان به وبرسوله حتى يتقدم إليكم بالنهي عنه فتتركوا وأما قبل أن يبين لكم كراهة ذلك بالنهي عنه ثم تعدوا نحيه إلى ما نهاكم عنه فإنه لا يحكم عليكم بالزلال فإن الطاعة والمعصية إنما يكونان من المأمور والمنهي وأما من لم يؤمن ولم ينف غير قائم مطيعا أو عاصيا فيما لم يؤمر به ولم ينهى عنه اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس میں ارشاد فرمایا وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون جیسا کہ آپ پچھلی آیات میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاک پیغمبر سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کے لیے ایک ہدایت جاری کر دی کہ بھی کسی مشرک کے لیے جب وہ شرک پہ مر جائے تو اس کے لیے دعا مغفرت نہیں. البتہ اس کی زندگی میں اس کی حیات میں آپ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو ہدایت نصیب فرما دے, لیکن اس کی موت علی الکفر و شرک کے بعد اب اللہ سے اس کے لیے مغفرت مانگنا جو ہے وہ جائز. اسی زمن میں اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بھی بیان فرمایا کہ بعض لوگ اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بخشش مانگنے سے دلیل پکڑے تو ان کی یہ دلیل جو ہے قابل قبول نہیں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اس وقت تک دعا مانگی جب تک کہ ان پہ یہ بات پکی نہ ہو گئی کہ میرا باپ کفر پہ شرک پہ مر گیا ہے. جب یہ بات پکی ہو گئی ابراہیم علیہ السلام دعا مانگنے سے ہٹ گئے. یہ واقعہ پڑھنے کے بعد اللہ نے ان آیات میں ارشاد فرمایا کہ وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ شان ہی نہیں کہ وہ کسی قوم کو ہدایت دینے کے بعد گمراہی میں ڈال دے.
ممبہ دیمائیو بھئیوں بلکہ ان کو واضح کر دیتے ہیں کہ کن چیزوں سے تم نے بچنا ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کا علم رکھنے والے. تو اب ان آیات کی تفسیر سے پہلے دو باتیں یاد رکھ لیں. ایک تو اصل میں مسائل جو ہیں وہ بعض اوقات خلط ملت کر دیے جاتے ہیں، پھر بات سمجھ نہیں آتی آدمی. مثلا ایک جگہ وہ پڑھے گا کہ اللہ جس کو چاہے اس کو ایمان پہ موت دے دیں اور جس کو چاہے کفر پہ دے دیں، اور دوسری جگہ پڑھے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ اپنے رسول پاک کو نہیں بھیجتے، پیغمبر نہیں بھیجتے، اپنی حجت تمام نہیں کرتے. تو اصل بات یہ سمجھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو عالم کا نظام پیدا فرمایا ہے اس میں اللہ کی اتنی مخلوق ہیں اور انواع من الخلق ہیں کہ جن کو ہم جان بھی نہیں سکتے کہ خدا کی کتنی مخلوقات ہیں. صرف دریاؤں کی مخلوقات کو اگر آپ دیکھیں نا تو انسان کی عقل جو ہے وہ دنگ رہ جاتی ہے. بہت بڑے بڑے ملکوں میں ان لوگوں نے ایسے مقامات، ایسے سینٹر، ایسے مرکز جو ہیں، ایسے میوزیم بنائے ہیں جس میں بحری مخلوقات کا مشاہدہ کیا گیا ہے. تو سارا دن آدمی اس میں پھرتا رہے نا جی، وہ انواع المخلوقات دیکھتا رہے تو اس کا دن ختم ہو جائے گا، عقل دنگ ہوگی، اللہ کی مخلوق ختم نہیں ہوگی. اسی طرح یہ تو بحری مخلوقات ہیں، اسی طرح بری مخلوقات ہیں جو بر میں پیدا ہوتی ہے، بر میں خشکی میں رہتی ہے، خشکی میں مرتی ہے. اسی طرح موٹی بات یوں سمجھ لیں کہ اللہ کی اتنی مخلوق ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. لیکن ان مخلوقات میں مکلف جو ہیں یعنی جن کو تکلیف کے قابل سمجھا گیا وہ تین مخلوقات ہیں، فرشتے، انسان اور جن. باقی مخلوقات تکلیف کے لیے نہیں ہیں، مثلا جانور ہیں، پیدا ہوئے کھائیں گے پیئیں گے مر جائیں، کوئی حساب کتاب نہیں. پرندے ہیں، کھائیں گے اڑیں گے پھریں گے، وقت آیا مر گئے. مچھلیاں ہیں، تیر رہی ہیں دریاؤں میں، وقت آیا مر گئی. کیونکہ ان مخلوقات کو اللہ نے وہ عقل، وہ شعور، وہ مقام، وہ حواس، وہ چیزیں بخشی نہیں جن کے لیے وہ قابل تکلیف ہوں. ان کے اندر وہ عقل ہے ہی نہیں، وہ تو ایک شعور رکھا ہے اللہ نے کہ وہ تو پہچانتی ہیں کہ یہ اپنا گھر ہے، میں نے ادھر ہی گھاس کھانا ہے، ادھر واپس آنا ہے. بس ایک اللہ نے اتنا عقل دے دی ہے، اتنا شعور اس کو بخش دیا ہے کہ وہ اپنے مالک کی آواز کو بھی پہچان جاتے ہیں، اس کے ڈانٹنے سے رک جاتے ہیں، بلانے سے آ جاتے ہیں، لیکن پھر بھی جانور ہیں، بگڑ جائیں تو بگڑ جائیں. تو یہ اللہ کا انصاف ہے کہ جب ان کو عقل دیا ہی نہیں تو ان کو مکلف کیوں بنائے گے، ان سے شام کو اللہ تبارک و تعالی حساب کیوں لے. اصل مکلف جو ہیں وہ تین مخلوقات ہو گئی یعنی فرشتے، انسان اور جن. اچھا اب ان میں جو فرشتے ہیں وہ بھی صاحب عقل ہیں، اللہ نے انہیں عقل دیا ہے، لیکن ان کو اللہ نے ایسی صفتیں دی ہیں کہ ان پر بھی حساب کتاب کوئی نہیں، وہ بھی معصوم ہیں. حساب تو تب ہونا جب گناہ کا مادہ ہو، ان میں تو گناہ کا مادہ ہی نہیں. ان میں نافرمانی کا مادہ ہی نہیں، وہ تو پیدا ہی فرما برداری کے لیے ہوئے ہیں کہ عباد المکرمون، اللہ کے عزت والے، اکرام والے، تکریم والے بندے ہیں اور عباد ہیں. لا یعصون اللہ ما امرهم، وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. یفعلون ما یؤمرون، وہی کرتے ہیں جو حکم ملتا ہے. جب اللہ کے حکم کے سوا وہ کچھ نہیں کرتے تو حساب کس بات کا؟ وہ تو وہ کام بھی وہی کرتے ہیں جو اللہ حکم دیتے ہیں. تو جب اللہ کے حکم پہ کام کر رہے ہیں،
اللہ کے حکم کے سوا وہ کوئی کام نہیں کرتا. حساب کس بات کا؟ اسی لیے ایک صحیح حدیث سے مبارک میں آتا ہے کہ ایک دفعہ سرکار دو عالم رحمت دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے فرمایا کہ جبرائیل تم آنے میں بڑی دیر لگا دیتے ہو, کبھی کبھی تم مہینوں نہیں آتے ہو, اور انا اشتاق الیک, مجھے تمہارے آنے کا بڑا انتظار رہتا ہے. تو جبریل علیہ السلام نے عرض کیا وانا اشوق الیک یا رسول اللہ, انہوں نے کہا حضور مجھے تو آپ کی زیارت کا آپ سے زیادہ شوق ہوتا ہے. انہوں نے کہا میرے آقا مجھے تو آپ کی زیارت کا اشتیاق جو ہے وہ آپ سے ہزار گنا زیادہ ہوتا ہے کہ میں جاؤں اور حضور کی زیارت کروں, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اللہ کے حکم کے بغیر حرکت نہیں کر سکتے, اللہ حکم دے تو اترے نا, اگر اللہ حکم نہ دے تو ہم چاہے لاگ اشتیاق رکھیں ہم نہیں حرکت کر سکتے, اور ہمارے جتنے ملک ہیں وما منا الا له مقام معلوم, سب کا ایک مقام ہے معین ہے ڈپٹی ہے کام ہے, وہ ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. اب وہ بیچارے کھانے سے بھی پاک ہیں پینے سے بھی پاک ہیں بیوی سے جماع سے بھی پاک ہیں, تو حساب کس بات کا؟ ان میں تو قوات شعبانیہ ہے ہی نہیں, وہ معصوم بھی ہیں, لیکن یاد رکھو معصوم ہیں اضطراری, انبیاء معصوم ہوتے ہیں اختیاری, لہذا انبیاء کی شان عصمت جو ہے وہ ملائکہ سے کروڑوں درجے بلند ہے, کیونکہ فرشتے بھی معصوم ہیں لیکن وہ تو معصوم اس لیے ہیں کہ ان میں گناہ کا طاقت ہی نہیں. ایک آدمی میں اگر گناہ کی طاقت نہ ہو گئے, میں جناب بڑا صالح آدمی ہوں بڑا پاک آدمی ہوں, اب دیکھا نہیں آپ نے ماشاءاللہ اکثر لوگ جب ریٹائر ہو جاتے ہیں تو سارے اللہ کے گھر آ جاتے ہیں, کبھی اب دنیا کے کام کے تو ہم رہے نہیں, اب اللہ کے لیے آ گئے, یعنی جب بیکار ہو جاتے ہیں پھر اللہ کی طرف آتے ہیں, یعنی اللہ کا ذکر اللہ کی عبادت یہ بیکار لوگوں کا کام ہے جو بوڑھے ہو جائیں جن کے پاؤں جی اب قبر میں لٹکائے ہوئے ہیں, بس اب تو جی خاتمہ مانگ رہے ہیں, اور تم نے جوانی میں تو کبھی نہیں مانگا خاتمہ, حالانکہ اس وقت بھی تمہیں پتا تھا کہ مرنا ہے. تو جب آدمی کے پاس کنواں نہ ہو اور کہے کہ میں پاک ہوں, یہ کوئی پاکی نہیں, اصل معصومیت انبیاء کی ہے کہ اللہ نے ساری قوتیں بھی دی ہیں اور پاک ہیں. تو ایک بات یاد رکھ لیں کہ فرشتے بھی پاک ہو گئے, ان کا حساب کتاب ہے ہی نہیں, باقی بچ گئے انسان اور جن. اب انسانوں کو اور جنوں کو اللہ نے طاقت دی ہے, عقل دی ہے, سمجھ دی ہے, فہم دی ہے, تو جب اللہ نے اتنی طاقتیں دے دی ہیں اتنی قوتیں دے دی ہیں تو لازمی بات ہے نا کہ پھر تو حساب ہوگا نا. دیکھو نا آپ اپنے فیکٹری میں ایک آدمی چپراسی ہے, اس کی ذمہ داری ہے گیٹ کھولتا ہے گیٹ بند کرتا ہے, ایک آدمی آپ کا کلرک ہے, ایک آدمی اکاؤنٹنٹ ہے, ایک آدمی مینیجر ہے, تو جیسے جیسے اختیار دیں گے اتنا حساب ہوگا نا. اب جو مثال جو بات آپ مینیجر سے پوچھیں گے وہ چپراسی سے نہیں پوچھیں گے, جو بات آپ اپنے کیشئر سے اکاؤنٹنٹ سے پوچھیں گے وہ بات آپ عام کلرک سے, تو اس کو کیا پتا حساب کا. تو اللہ فرماتے ہیں میرے بندے جب تم چھوٹی سی فیکٹری بناتے ہو انڈسٹری لگاتے ہو ایک دکان بناتے ہو وہاں منشی بٹھاتے ہو سیل مین بٹھاتے ہو کسی کو انچارج بناتے ہو کسی کو لانے دے جانے کے لیے اس کا مددگار بناتے ہو, ان کا تو تم روزانہ کا حساب بھی رکھتے ہو اور کمپیوٹر میں فیڈ بھی کرتے ہو, اور میں تم ایسے چھوڑ دوں
پھر اچھا عدل ہے. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے چونکہ سب سے زیادہ اختیارات انسان کو دیے ہیں تو اسی لیے اس کا حساب بھی زیادہ ہو. جنات کو بھی اللہ نے توفیق دی ہے لیکن انسانوں سے کم. گو دوسری قوتوں میں وہ بہت آگے بڑھے ہوتے ہیں کہ ایک جن ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتا ہے, ایک جن اپنی شکل تبدیل کر لیتا ہے, ایک جن جو ہے وہ فوراً فراؤں میں اڑ جاتا ہے, ایک جن جو ہے اس کی عمر ماشاءاللہ ہزار ہزار سال, دو دو ہزار سال طویل بھی ہوتی ہے. لیکن جو اللہ نے قوا انسانوں کو دیے ہیں, انسان ایسی بڑی اشرف قوم ہے کہ وہ جن بھی انسان کے تابع ہو جاتے ہیں, جن بھی انسان کے غلام بن جاتے ہیں, اس کے حکم پہ چلتے ہیں. اب چونکہ اشرف انسان ہے اور اللہ نے اس کو مقام شرف سے نوازا ہے, تو جب سب سے اشرف جنس انسان ہے تو اللہ نے اپنے پیغمبر بھی اسی اشرف جنس میں بھیجے ہیں, کسی جنوں میں نہیں بھیجے. بس جنات کے لیے تو پیغمبر کی بات پہنچ گئی, عالم کے ذریعے پہنچ گئی. ان کے اپنے جنات میں علماء بھی ہوتے ہیں, صحابی بھی ہوتے ہیں, تابعی بھی ہوتے ہیں, ان میں اللہ کے اولیاء اللہ بھی ہوتے ہیں. اچھا اسی طرح جیسے تمہارے ہاں جماعتیں ہیں نا, یہ اہل سنت ہیں, یہ روافض ہیں, یہ خوارج ہیں, یہ نواصب ہیں, اسی طرح جنوں میں بھی ہیں باقاعدہ یہ ساری جماعتیں. اور جس طرح صحابہ میں سب کا درجہ جو ہے اعلیٰ ہے, اور اسی طرح جنات میں بھی وہ لوگ ہیں جنہوں نے براہ راست انبیاء سے ملاقات کی ہے, وہ بھی صحابی ہیں. جیسے کتنے صحابہ ہیں جن ہیں جنہوں نے حضور کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھا, کتنے جنات ہیں جنہوں نے حضور کا قرآن پاک سننے کے بعد جو ہے اسلام لائے ہیں. تو اب اس لیے سمجھ لیں کہ جب اللہ نے انسان پیدا کر دیے, جنات پیدا کر دیے, حواس خمس عطا فرما دیے, ان کو قوات علمیہ نظریہ فکریہ سے مزین فرما دیا, تو صاف بات ہے پھر ان کے لیے حساب ہوگا. اچھا اب جب انسان آ گئے تو پیدا کیے گئے عبادت کے لیے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اب عبادت کیسے کریں گے ہمیں تو پتہ نہیں, اس لیے اللہ نے رسول بھیجے. اللہ کے انبیاء نے آگے ہمیں بتایا کہ بھئی یہ طریقہ ہے عبادت کا, یہ طریقہ ہے ہدایت کا, یہ طریقہ ہے اطاعت کا, یہ طریقہ ہے قواعد کا, یہ طاعت ہے, یہ معصیت ہے, یہ حق ہے, یہ باطل ہے, یہ صدق ہے, یہ کذب ہے, یہ نور ہے, یہ ظلمت ہے. یہ انبیاء نے اب جب کتابیں بھی آ گئیں, انبیاء بھی آ گئے, ان کے بعد پھر علماء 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 آ گئے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں قوات خمسہ بھی دے دی اور نو ان من الاختیار بھی دے دیا کہ مرضی آئی یہ اختیار کرو, مرضی آئی یہ اختیار کرو. اسی لیے اللہ نے فرما دیا قرآن پاک میں انا ہدیناہ السبیل, ہم نے راستہ دکھلا دیا, ہمارا یہ راستہ واضح ہے, اب تمہاری مرضی ہے شکر گزار بندے بن جاؤ یا نافرمان بن جاؤ. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا کہ ہم نے حق واضح کر دیا, فمن شاء منکم فلیؤمن, جو چاہے ایمان لائے, جو چاہے کفر کرے. اب جو ہم ایمان لائے ہیں تو یہ ہم نے چاہا ہے اور اختیار سے ایمان لائے ہیں, اگر ہمارا اختیار ہی نہ ہو تو پھر ایمان لانے کا کیا مطلب. اسی لیے لوگ دھوکھے میں آ جاتے ہیں, او جی زنا تو تقدیر میں لکھا تھا, مجھ سے ہونا تھا, پھر مجھے سزا کیوں ملی. یہ غلط بات ہے, اس کا معنی ہے کہ اللہ نے جبر کر کے تم سے زنا کروایا ہے. یہ جہالت ہے, یہ اللہ کی عدالت میں الزام ہے.
لکھے ہوئے کا معنی یہ ہے کہ جو ہم کرتے ہیں یا کریں گے وہ اللہ جانتے ہیں, انہیں پہلے لکھ دیا ہے. کریں گے ہم, لیکن جو ہم کریں گے وہ اللہ کے چونکہ علم میں ہے اس لیے اللہ نے پہلے لکھ دیا ہے کہ میرا یہ بندہ پیدا ہوگا, فلاں مدرسے میں پڑھے گا, فلاں جگہ تعلیم دے گا, فلاں جگہ پڑھائے گا, فلاں جگہ یہ کرے گا, سب اس کے علم میں جو ہے وہ جانتے ہیں اس لیے لکھ دیا ہے. یہ نہیں کہ مجھے جبر کر دیا ہے نا, مجھے تو اختیار دیا ہے. مرضی آیا اذان سن کے مسجد چلے جاؤ, مرضی آیا تو حمام میں جا کے دروازہ بند کر کے سگریٹ جلا کے بیٹھ جاؤ کہ جب لوگ مسجد سے نکلیں گے میں لیٹرین سے نکلوں گا. یہ اختیار ہے تمہیں, اللہ نے اختیار دیا, اختیار نہ دے تو سزا کیسی. اب آپ دیکھتے ہیں کہ میرے سامنے ایک اجنبی عورت آ گئی ہے اور اللہ کہتا ہے وضو, اب صاحب نے آنکھیں جھکا دی تو آپ کو جھکانے کا اختیار دیا ہے. اگر آپ کو آنکھیں جھکانے کا اختیار ہی نہ دیا جائے تو حکم دینے کا کیا مطلب. اللہ نے حکم دیا ہے کہ زندگی میں ایک دفعہ اگر استطاعت ہو تو حج کرو, تو آپ کو حج کرنے کی طاقت اور استطاعت, چلنا, ٹکٹ لینا, درخواست دینا, جہاز پہ سوار ہونا, احرام باندھنا, عمرہ کرنا, یہ اختیار دیا ہے, طاقت دی ہے, تبھی تو ثواب ملے گا. یہ لوگوں نے تقدیر کا بنا بڑا دماغ میں غلط بٹھایا ہوا ہے. اور جی کیا کریں, ہماری تقدیر میں ایسے ہے, آپ کی تقدیر میں شرافت لکھی تھی, ہماری تقدیر میں گمراہی لکھی تھی, آپ کی تقدیر میں جناب ایمان لکھا تھا, ہماری تقدیر میں کفر لکھا تھا. تو اللہ لکھے بھی خود, کرائے بھی خود, پکڑے بھی خود, یہ عدل ہے. اللہ تو عادل ہے, اللہ تو کسی بندے پہ ذرے کے برابر بھی ظلم نہیں کرتے, اللہ تو ظلم سے پاک ہیں, اللہ نے تو ظلم کو اپنی ذات پہ حرام کر دیا ہے. تو اس لیے اب سمجھ رہے, اللہ نے واضح کر دیا کہ دیکھو ہم نے جو کوئی آج جو ہم نے آرڈر دیا ہے کہ بھی مشرکین کے لیے دعا نہ مانگو, یہ ہمارا فیصلہ ہے. ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ ہم شرک معاف نہیں کریں, ہر جرم قابل معافی ہوتا ہے لیکن بغاوت جو ہے وہ قابل معافی نہیں ہوتی. دیکھیں نا, آپ دیکھیں آپ کے گھر میں ایک عورت ہوتی ہے, کبھی وہ کھانے میں سستی کر گئی, کبھی کپڑے دھونے میں سستی کر گئی, کبھی بچوں کو سکول بھیجنے میں غفلت ہو گئی, آدمی ہر چیز برداشت کر لیتا ہے. کبھی آپ کوئی اچھی چیز لے آئے اسے توڑ دی, کبھی آپ نے اچھی بات کی اسے نفرت کا اظہار کر دی, آدمی برداشت کر لیتا ہے. لیکن شریف آدمی, غیرت والا بندہ جب اس کی بیوی اس کی عزت میں خیانت کرے تو وہ برداشت. تو اللہ فرماتے ہیں میرے بندے, ایک عورت ہے, ایک تیری بیوی ہے, وہ تیری عزت میں خیانت کرے تو تُو قتل کرنے پہ تیار ہو جاتا ہے, تُو میرا بندہ ہو کر میری خیانت کرے, میرے سوا غیروں کو سجدے کرے, میں تمہیں معاف کر دوں. اس کے ساتھ تو صرف تیرا دو بول سے نکاح ہوا ہے نا, اور تو کچھ نہیں, تم نے بیوی بنائی تو نہیں ہے, میں نے تمہیں بنایا ہے. اس کے ساتھ تو صرف دو بول پڑے گئے, حجاب قبول ہوا, تیری بیوی بن گئی بیچاری, اب تیری غلام ہو گئی, تیرے آرڈر پہ چل رہی ہے, اور تجھے تو میں نے پیدا کیا ہے. اور اگر میری مخلوق ہو کے, میرا مملوک ہو کے, میری زمین پہ رہ کے, میرے آسمان کے نیچے چل کے, میری ہواؤں میں زندہ رہ کے, میرے پانی سے حیات پا کے, سجدہ قبروں پہ کرو, پھر کہو بخش دوں, اس لیے فیصلہ کر دیا کہ مشرک کے لیے بخشش نہیں. بس اب مشرک کب تک ہوگا؟ جب تک زندہ ہے تو امید ہے, پتہ نہیں ایمان لے آئے. کتنے بڑے بڑے کافر ہوتے ہیں, مشرک ہوتے ہیں, ساری زندگی کفر پہ گزر جاتی ہے, اسلام نصیب ہو جاتا ہے. جیسے کہ حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, عجیب قصہ انہوں نے کتابوں میں آیا ہے, بہرحال تاریخی روایات میں ہے کیونکہ حدیث سے تو اس کا تعلق ہی نہیں ہے. اور حضرت عبداللہ ابن المبارک جو ہیں وہ امیر المومنین فی الحدیث ہیں اور امام بخاری کے بھی استاد ہیں, بلکہ بعض علماء نے لکھا ہے
کہ عبداللہ ابن المبارک کو بھی اللہ نے وہ شان بخشی تھی کہ اس کا ذکر بھی کرو تو اللہ کی رحمت اتر. یہ اتنا بڑے آدمی ہیں عبداللہ ابن المبارک. ان کا لقب تھا امیر المؤمنین فی الحدیث، کہ علم حدیث کا بادشاہ. اور وہ کتنا بڑا آدمی ہوگا جس کا امام بخاری رحمت اللہ علیہ جیسا بندہ بھی شاگرد ہو. کتنی بڑی شان ہے. اچھا، اور خوش قسمتی دیکھو اور شان دیکھو کہ اتنے بڑے پائے کا آدمی جو ہے وہ امام ابو حنیفہ کا شاگرد ہے. عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ امام ابو حنیفہ کا شاگرد. وہ کہتے ہیں میرے استاد تھے، شیخ تھے اس وقت کے، بہت بڑے عالم محدث تھے، حجت فی الحدیث تھے. وہ کہتے ہیں کہ ان کے سامنے اگر کبھی کوئی بات آتی نا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تو ناراض ہو جاتا. تو فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ ایسا کیا کہ کچھ مسائل جو میں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے سنے تھے وہ ایک کاغذ پہ لکھ دیے، لیکن آگے امام صاحب کا نام نہیں لکھا. یہ لکھ دیا کہ ایک امام صاحب کی یہ رائے ہے، ایک امام صاحب نے یہ مسئلہ یوں بیان کیا ہے، ایک امام صاحب نے مسئلہ یوں بیان کیا ہے، اور اس مسئلے میں ایک امام صاحب نے یہ فرمایا. نام نہیں لکھا کہ کون امام. اس زمانے میں عرب لوگ ہیں نا، اب بھی آپ نے دیکھا ہوگا بعض بدو لوگ جو تھے نا، ان کا کم طویل ہوتا ہے، قمیض کا یہ بازو جو ہے نا نیچے لٹک رہا ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے کھلا، کیونکہ پہلے زمانے میں رواج ہوتا تھا کہ چھوٹی موٹی چیز خرید کے اسی میں ڈال دیتے تھے، باندھ کے چلے گئے. تو حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمۃ اللہ نے فرماتے ہیں کہ میں نے وہ مسائل اپنے اس بازو میں چھپا کے باندھے ہوئے تھے اور چھپ چھپ کے میں پڑھتا تھا. استاد نے جب دیکھا تو بلا لیا مجھے، کہا کہ نا عبداللہ مبارک بھائی، کیا کریں گے، کیا ہے کچھ مسئلے لکھے ہوئے ہیں. مجھے دے دیا، میں نے دے دیا، شیخ ہے اور وہ تو چاہتے ہی یہی تھے. میں نے وہ مسائل دے دیا، حضرت لے کے چلے گئے. دوسرے دن مجھے بلایا اور کہنے لگے کہ بھائی میں نے وہ رات سارے مسائل پہ مطالعہ کیا ہے، ماشاءاللہ اللہ نے اس امام کو تو بڑا تفقہ دیا ہے، دین کی بڑی سمجھ دی ہے، اس امام کو کبھی نہ چھوڑنا، اس کے ساتھ لگے رہو اگر دین سیکھنا ہے تو. میں نے کہا حضرت یہی ابو حنیفہ تو ہے. کہتے اچھا یہ اس کے ہوئے گا. ہاں کہتے بول تو ٹھیک ہے تم اسے کو ہاتھ رکھو. کیوں پہلے لوگوں کا غصہ ہوتا تھا، کوئی بات سن لی، جب حقیقت پہنچ گئی غصہ ختم. اسی مکہ شریف میں کچھ ائمہ نے جیسے حضرت وقی ہیں اور حضرت سوری رحمت اللہ علیہ ہیں، بڑے بڑے لوگ ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ حج پہ آئے ہوئے تھے، ان کو پکڑ لیا. ہم نے سنا ہے کہ تم حدیث کے مقابلے پہ قیاس پہ عمل کرتے ہو، تم قرآن حدیث کو چھوڑ دیتے ہو اور اپنے قیاس لڑاتے ہو، اپنی فقہ لڑاتے ہو. امام صاحب چپ کر کے سنتے رہے. آگے بھی تو امام ہے نا جی، آگے کوئی چھوٹا آدمی تو نہیں، کوئی عام مولوی تو نہیں بیٹھا ہوا تھا نا، وہ بھی تو حضرت امام حنیفہ کے پائے کے بزرگ تھے، اللہ سب کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. تو امام صاحب کہتے ہیں جب انہوں نے بات ختم کر لی، میں نے کہا حضرت بات ختم کر لی ہے؟ میں نے کہا ہاں ختم. میں نے کہا حضرت قیاس کا تقاضا تو یہ تھا کہ آدمی اگر تیمم میں یا وضو میں مسح کرے تو پاؤں کے نیچے سے کرے، کیونکہ آدمی پاؤں زمین پہ نچلا حصہ آتا ہے، اوپر والا تو نہیں آتا. تو اگر میں قیاس کرتا حدیث کو چھوڑتا تو حکم دیتا کہ اوپر کے بجائے نیچے میں مزہ کرو. میں تو حدیث میں عمل کر رہا ہوں، میں نے تو کسی کو نہیں کہا کہ نیچے سے کیا کرو. اسی طرح امام صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے 10 مسائل بیان کیے. میں نے کہا دیکھو قرآن یہ کہتا ہے، حدیث یہ کہتی ہے، اور میری فقہ اسی کتابیں ہے. اگر قیاس ہوتا تو یہ ہوتا، قیاس ہوتا تو یہ ہوتا، قیاس ہوتا. جب 10 سے بیان کیوں نکالا حول ولا قوۃ، نے کہا اللہ تجھ پہ رحمت کرے، اچھا ہوا ملاقات ہو گئی، ہم تو دل میں تمہارے لیے بدگمانی رکھتے. تو فرض فوراً بات ختم ہو گئی.
علماء کا کام یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی مسئلے میں کوئی اختلاف ہو گیا ہے تو جب وہ بات پہنچ جائے تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بس فوراً دل صاف ہو جاتے ہیں, کیونکہ کوئی بغل تو ہوتا نہیں, لڑائی ہوتی نہیں, کوئی زمین کا جھگڑا تو ہوتا نہیں جب تک ملے گے نہیں سر ماریں گے. اس لیے ہمیشہ سمجھ لیں اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ مشرک کی بخشش نہیں, مشرک کے لیے جنت حرام, مشرک کے لیے قیامت میں جہنم اور عذاب دائمی. تو اب جب وہ شرک میں مر گیا تو بات تو ختم ہو گئی. ہاں جب تک مرا نہیں تھا تو عبداللہ مبارک فرماتے ہیں مجھے خواب میں دکھایا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم شام میں جاؤ, وہاں ایک آدمی رہتا ہے اور ابراہیم, اس کو جا کے کہہ دو کہ اللہ تمہیں جنت دیں گے اور تم نبی میرے پاک نبی کے ہمسائے بنو. فرماتے ہیں مختصر بڑا طویل قصہ میں چلا گیا وہاں پہنچا تو وہ آدمی 120 سال کی عمر کو پہنچ چکے. اور فرماتے ہیں کہ آپ عبداللہ المبارک کے ان کی یہ جو بھاویں تھی نا تو یہ نیچے گری ہوئی تھی, جب وہ بات کرتے تو ان کو اٹھا کے یوں بات کرتے تھے, کون ہو یوں دیکھتے تھے. میں کہ آپ نے بتایا کہ عبداللہ المبارک تم ہو میرے گھر میں کافر کے گھر میں. نے فرمایا تمہیں مبارک دے دوں گے تم جنت میں جاؤ گے. بس حضور کا خواب میں فرمان تھا میں نے پورا کرنا تھا, مجھے اجازت کا حضرت آپ ایسے کیسے کر رہے ہیں کہ اجازت, آپ بیٹھے تو صحیح نا, کم از کم تشریف لائے ہیں, اتنی دور سے چل کے آئے ہیں. اور فرمایا کہ میں نے پوچھا کہ کوئی عمل بتاؤ, اس نے کہا اور تو کچھ یاد نہیں ہے, ایک دفعہ میں اپنے شہر میں جا رہا تھا تو میں نے رونے کی آواز سنی ایک گھر سے, میں کنڈی کٹ کٹ آئی کیا بات ہے, انہوں نے کہا کہ ہم آل رسول ہیں سید ہیں لیکن ہمارے گھر میں کئی دنوں سے فاقہ ہے اور بچے بھوک سے رو رہے ہیں. تو کہتے ہیں میں گھر گیا, میں نے کھانا اٹھایا, کپڑے اٹھائے, سامان اٹھایا اور نوکروں کے سر پہ رکھا, لا کے ان کے گھر میں پورا گھر بھر دیا سامان سے. تو ان کے چھوٹے چھوٹے بچے دعا کرنے لگے کہ جاؤ اللہ تمہارا گھر ہمارے نبی کے گھر کے ساتھ کرے. معلوم ہوتا ہے ان کی دعا لگ گئی ہو تو آپ ایسا کریں, وہ ہاتھ بڑھائے مجھے کلمہ تو پڑھا دینا. اب 120 سال کی عمر میں اللہ نے اسلام نصیب کر دیا. تو اس لیے جب تک آدمی زندہ ہے اس کے لیے اس وقت تک آپ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ ہدایت نصیب فرما, اسلام نصیب فرما, اور جب آدمی مر جائے تو بات ختم ہوگی, پھر مانگنے کا کیا مطلب. اس لیے اللہ نے اس آیت میں وضاحت کر دی کہ ہم کسی کو ایسے تو نہیں سزا دیتے, ہم کسی کو ہدایت دینے کے بعد بھی گمراہ نہیں کرتے, لیکن ہم واضح کر دیتے ہیں کہ کن چیزوں سے بچنا ہے اور کن چیزوں سے کرنا ہے. مومن کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کے احکام پہ چلے, جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا جائے وہ کرتا جائے, جن چیزوں سے منع کیا جائے وہ رکتا جائے, اور اگر کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو سمجھے کہ میرے فہم کا قصور ہے, اسی میں حکمت ہے اور اسی میں اللہ کا جو فیصلہ ہے وہ برحق ہے اور عدل ہے اور انصاف ہے. اس لیے فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے خبر دی ان نفس الکریمۃ حکم العادل, کہ اللہ پاک لا یذل قوما الا بعد ابلاغ رسالت الیہم, جب تک اللہ رسول نہ بھیجے, پیغام نہ پہنچائے, حجت پوری نہ ہو جائے, اللہ کسی پر عذاب نہیں کرتے. جیسے اللہ نے فرمایا اما ثمود فہدیناہم فاستحبوا العمی علی الہدیٰ, ہم نے تو قبیلہ ثمود کو قوم ثمود کی بھی ہدایت کے لیے پیغمبر بھیجے ہیں, لیکن ان لوگوں نے ہدایت ملنے کے بعد کفر کو قبول کیا اور اسلام کو چھوڑ دیا, پھر اللہ کا عذاب آیا. حضرت مجاہد فرماتے ہیں وَقَالَ اللَّهُ إِنَّ قَوْمًا بَعْدَ حَضْرَتِ آدَمَ قَالَ بَيَانَ اللَّهِ يَتَبَجَّلُ لِلْمُؤْمِنِينَ فِي تَرْكِ الِاسْتِغْفَارِ, اللہ پاک اس میں بیان فرما رہے ہیں کہ مشرکین کے لیے بخشش کیوں نہ مانگی جائے, وہ فِي بَيَانِهِ لَهُمْ مَا سِيَتُوا وَدَاعَتُهُ عَامَّةً فَفَعَلُوا أَوْزَرُوا, اللہ پاک نے بتلا دیا ہے کہ اس کے اندر میری طاعت کیا ہے اور میری معصیت کیا ہے, اب تمہاری مرضی کیا کرو اور کیا چھوڑو. وقال ابن جرير يقول الله تعالى وما كان الله ليقضي عليكم في استغفاركم لموتاكم مشكين بالجلال بعد إذ غرقكم بالهداية
فَوْفَقُنِ مَانِ بِي وَسُوِيَتَا يَتَقَدَّمَا إِلَيْكُمْ بِالنَّهِيِ أَنُّهُ فَتَتْرُكُهُ. حضرت ابراہیم حضرت ابن جریر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے کہ اللہ پاک نے جو فیصلہ کیا ہے کہ اپنے محتاج و مشرک شرک میں مر جائیں, گمراہی پہ مر جائیں, ان کے لیے تم دعا نہ کرو. کیوں؟ کہتے ہیں اِذْ رَزَقَكُمُ الْحِدَایَتَا, اللہ نے تم کو ہدایت نصیب کی, تم کو ایمان کی توفیق دی, اللہ رسول پہ تم ایمان لے آئے, اب اللہ تم کو عذاب نہیں دیں گے. سب سے پہلے نہ ہی بھیج دی کہ نہ مانگنا, اب مانگو گے فلا تسألنی, جیسے اللہ نے فرما دیا نوح علیہ السلام کو فلا تسألنی ما لیس لک بہ علم انی اعوذک ان تکون من الجاہلین. اللہ نے فرما دیا نوح علیہ السلام خبردار آئندہ نہ مانگنا مجھ سے, اگر مانگو گے تو پھر تم پر بھی عذاب آئے گا. اب جناب فرماتے ہیں ہاں جن لوگوں کو منع کا پتہ نہیں تھا وہ مانگتے رہے, اس پہ اللہ نہیں پکڑیں گے, لیکن جب اللہ نے منع کر دیا, واضح کر دیا کہ مشرکین کے لیے بخشش نہ مانگنا, اب اگر تجاوز کریں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب دیں گے. ہاں جو کافر مشرک ہیں شرک پہ مر گئے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے آپ بخشش نہیں مانگ سکتے, اور ان کے لیے عذاب جو ہے وہ عذاب دائم ہے, وہ عذاب کسی شکل میں نہیں ٹل سکتا ہے. اب فرماتے ہیں ان طاعت اور معصیت انما یکون من المامور والمنہی, یعنی طاعت اور معصیت کا کیا معنی؟ وہ طاعت اور معصیت تو تب ہے کہ جب اللہ حکم دیں گے تو طاعت ہے, نہ فرمانی ہوگی تو معصیت ہے. اما لم یومن ولم ینہا, لیکن اگر کوئی آدمی ایمان بھی نہیں لے آیا, اس کو نہ ہی بھی نہیں آئی, بغیر رکاوٹی ناصر بھی معلوم عمر بھی اور منان, اب اس کو کیا کہہ سکتے ہیں, اس کو تو حکم ہی نہیں ملا نا, وہ ایمان لے آیا. وقوله تبارك وتعالى ان الله له ملك السماوات ان الله له ملك السماوات والارض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. اب اگر کسی کے دل میں دماغ میں کیڑا بلبلائے کہ ان کو ہدایت ملی ان کو نہیں ملی, اللہ نے فرمایا ملک بھی میرا, ملک بھی میرا, آسمان و زمین بھی میرے, مخلوق بھی میری, میں اپنے ملک میں جو چاہوں فیصلہ کروں, تم کون ہو بولنے والے؟ اگر ایک آدمی اپنے ملک ہے تمہاری زمین ہے کسی کو دے دو, بیٹے کو دے دو, تم نے انتقال کر دی, تم نے بیع کر دی, تم نے بیچ دی, تو ایک عارضی ملک میں تم سے کوئی نہیں پوچھ سکتا, اللہ تو حقیقی مالک ہے. اس لیے فرمایا میری مرضی, میں کسی کو زندگی بخشوں, میں جلاؤں یا ماروں, کیا مانا میں ایمان نصیب کر دوں نہ نصیب کر دوں. تو ان آیات میں دراصل اللہ کی طرف سے تشدید ہے, ورنہ اللہ نے ایمان کے رستے بھی کھولے ہیں بتلا دیے ہیں, اور کفر کے رستے بھی بتلا دیے ہیں. قال ابن جرير هذا تحريض من الله تعالى بعض المؤمن في كتاب المشركين ملوك الكفر. اس آیات مبارک میں اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے, کیوں اثر تھا نا غزوہ تبوک میں پیچھے رہ جانے والے, تو انہوں نے کہا پیچھے کیوں رہ رہے ہو, کفار مشرکین کے ساتھ لڑو, جہاد کرو. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم. اللہ نے فرمایا میرے نبی کفار و منافقین کے خلاف جہاد کریں, آپ ان پہ سختی کریں, آپ ان پہ اپنا دباؤ برقرار رکھیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وَإِنَّهُمْ يَسِقُوا بِنَصْرِ اللَّهِ, اور اللہ کی مدد پہ یقین پہ امید یقین کامل رکھیں. مالک السماوات والارض, اللہ یا آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے. بلا یرہبو بنادائی, اللہ کے دشمنوں سے کبھی نہ ڈرا کرو, کفر سے کبھی نہ ڈرا کرو, شرک سے کبھی نہ ڈرا کرو, کیونکہ کفر و شرک تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, تمہارا مددگار خدا ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, نعم المولا ونعم النصیر. تو جب ہماری مدد کرنے والا, اس لیے جب کافروں نے نعرہ لگایا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ آج لنا العزا ولا عزا لکم, ابو سفیان نے یوم احد میں نعرہ لگایا, انہوں نے کہا مسلمانوں آج عزا خدا ہمارے ساتھ ہے, آج عزت غلبہ ہمارے ساتھ ہے. حضور نے فرمایا بتلا دو اللہ مولانا ولا مولا لکم, اللہ ہمارا ولی و ناصر ہے, تمہارا تو ولی و ناصر نہیں, کیا کہہ رہے ہیں؟
اس لیے مسلمان کو کبھی کافر سے نہیں ڈرنا چاہیے. اور میں بہن اللہ ولی من دون اللہ رضا سیرم سوا ہوں. وقال نبی حاتم الدن علی نبی دلامت البغدادی قال حدن عبد الوحاب میں اتا قال حدثنا سعید ان قتادت ان صفوان ابن محرد ان حکیم ابن حزام قال بین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین اصحاب اس قال محل تسمعون ما اسمع قالوا ما نسمع من شيء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأسمع أتيت السماء وما تلام أنت إتا وما فيها من موضع الشبر إلا علي الله وعليه ملك ساجد أو قائم. اب اس حدیث سے مبارک میں آتا ہے ابن ابی حاتم نے حضرت صفان ابن محرز سے انہیں حکیم ابن حزام سے روایت کی ہے. وہ کہتے ہیں قال بین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کے ساتھ بیٹھے تھے اور اس کے بعد حضور نے فرمایا تسمعون شیئن صحابہ کچھ سن رہے ہو؟ اللہ اکبر. صحابہ نے کہا حضور ہم تو نہیں سن رہے. فرمایا تم نہیں سن رہے لیکن میں سن رہا ہوں آسمان سے چرچراہٹ کی آواز آ رہی ہے. چرچراہٹ کا معنی ہوتا ہے اس کو یوں سمجھو جیسے آپ نے دیکھا ہے نا دیہاتوں میں یہ اونٹ پہ لکڑی کا پلان ہوتا ہے نا اس کے اوپر پھر بوجھ ڈالتے ہیں تو جب بوجھ ڈالتے ہیں بوجھ زیادہ ہونا تو اونٹ چلتا ہے تو لکڑی کے اندر سے چرچراہٹ کی آواز پیدا ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں اتیت اتیت السما. ان حضور نے فرمایا میں سن رہا ہوں کہ آسمان سے چرچراہٹ کی آواز آ رہی ہے اور فرمایا وما تلام انت اتا آسمان پہ کیا بلامت ہے آواز آنی بھی چاہیے. صحابہ نے پوچھا کیوں آنی چاہیے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا ما موضع من شبر ایک بالشت کے بغیر بھی آسمان پہ کوئی جگہ خالی نہیں الا وملک قائم ساجد یا اللہ کا فرشتہ کھڑا ہے یا سجدے میں پڑا ہے. تو جب اتنی مخلوق ہوگی تو آسمانوں پہ بوجھ تو ہوگا کہ جہاں ایک بالشت کے برابر بھی جگہ خالی نہ ہو. اور اسی طرح سارے آسمان اللہ کے مخلوق ملائکہ سے بھرے ہوئے ہیں سات آسمان ہیں اور آسمانوں میں یعنی اتنا بالشت کے برابر بھی جگہ خالی نہیں ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے تسبیح میں اور بعض روایات میں آتا ہے ملائکہ کی تسبیح ہے سبوح قدوس ربنا و رب الملائکت والروح. اور اسی طرح مختلف تسبیحات ہیں اور اسی طرح صحابہ روایات میں موجود ہے کہ کچھ فرشتے اللہ نے ایسے بھی رکھے ہیں جو ہم مسکینوں کے لیے اللہ سے معافی مانگتے رہتے ہیں کہ اللہ اپنے بندوں پہ رحم فرما دے اللہ اپنے بندوں کے گناہ معاف فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب استغفار کرتے ہیں اور ملائکہ جو ہیں پھر ہر ملائکہ کی ذمہ داری ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سونپ دی ہے. اسی اللہ نے فرمایا حضور نے فرمایا اتنے ملک ہیں. وَقَالَ قَابِبُ الْأَحْبَارِ مَا مِن مَوْزِعُ خِرْمَتِ اِبَرَتٍ مِنَ الْأَرْضِ إِلَّا وَمَلَكٌ مُوَكَّلٌ بِهَا يرفع المزالك الى الله وان ملائكه السماء اكثر من عدد التراب وان حمله الارش ما بين كعبادهم الى مخه مسيره 100 عام. كعب الاحبار یاد رکھو ان کی اکثر اقوال جو ہے نا یہ سابقہ کتابوں سے ہوتے ہیں یعنی اسرائیلی روایات ہوتی ہیں ان میں زیادہ تر غلط ہوتی ہیں صحیح نہیں ہوتی کیونکہ جن لوگوں نے اللہ کی تورات بدل ڈالی ہے ان کی روایت کا کیا اعتبار ہے؟ جن لوگوں نے خدا کی تورات بھی بدل ڈالی ہو اللہ کی اتاری ہوئی کتاب کو بدل دیا ہو تو وہ کتنا سچ بولتے ہوں گے. تو اس لیے ان کی روایات کا اعتبار نہیں ہوتا. تو قابل احبار ہاں بعض قابل احبار کے اقوال جو حدیث کے مطابق ہے آمنا وہ ہم مان لیتے ہیں. تو وہ فرماتے ہیں ما من موضع خرمت عبرت من الارض زمین میں سوئی کے ناکے کے برابر کوئی جگہ خالی نہیں الا وملک موکل بہا مگر اس جگہ پر بھی اللہ کے فرشتے کی نگرانی ہے. اس زمین پہ جو کچھ ہوتا ہے وہ فرشتہ اللہ کی درگاہ میں عرض کرتا ہے مولا تیری زمین پہ یہ ہو رہا ہے. وَإِنَّ مَلَائِكَةَ السَّمَاءِ آسمانوں میں جو فرشتے ہیں لَأَكْثَرُ مِنْ عَدَدِ التُّرَابِ
زمین کے مٹی کے اتنے ذرے نہیں، اللہ کے فرشتے ان سے بھی زیادہ ہیں. وَإِنَّ حَمَلَتَ الْعَرْشِ، اور وہ فرشتے جو عرش کو اللہ کے حکم سے اٹھائے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں ان کے گھٹنے سے لے کر سر تک کے درمیان کا فاصلہ اتنے لمبے ہیں کہ 100 سال کا فاصلہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ملائک ہیں اور اللہ کی مخلوقات ہیں. واللہ اعلم وعلمہ اتم، اللہ جانتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک میں زندہ ہیں یا کیا حال ہے؟ پہلے مجھے پوچھا کرو، میں ذرا آپ سے پوچھوں کہ ہم کون ہیں دو ٹکے کے آدمی جو نبی کی ذات پہ بحث کریں. نہیں، آپ مجھے بتائیں، تم اپنے باپ دادے کی فکر کرو، تمہیں حضور کی ذات سے کیا تعلق؟ تم اپنے خاتمے کا فکر کرو، تم اپنے باپ دادے کا فکر کرو کہ ان کی کیا بنی قبر میں. یعنی اس سے بڑی گستاخی ہے کہ ہم نبی کی ذات پہ بحث کریں، اس سے بڑی بے ادبی بھی ہے دنیا کہ اسی مسئلے پہ ہم لڑتے رہے جی، نبی سنتے ہیں نہیں سنتے ہیں، زندہ ہیں نہیں زندہ. کیا عقل کی بات! کیا ہم سے قبر میں حضور کے رسالت پہ ایمان لانے کے بارے میں پوچھا جائے گا یا حضور کی حیات کا مسئلہ بھی پوچھا جائے گا؟ خدا کے بندو، اللہ سے خوف کرو. یہی مسائل دنیا میں باقی رہ گئے ہیں کہ ہمیں صرف وہ کہتے ہیں جی اس کے بغیر توحید سمجھ نہیں آتی، ہم نے حیات مان لی تو شرک ہو گیا. حضور کھانا کھاتے ہیں، حضور پانی پیتے ہیں، حضور شادی فرماتے ہیں، حضور کی اولادیں ہیں، وہاں توحید ثابت نہیں ہوئی، باقی یہ مسئلے سے ثابت ہوگی؟ وہ اللہ کا خوف کرو. نبی ہوتا ہے، وہ مخلوق ہے، خدا خالق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نیند سے پاک ہے، کھانے سے پاک ہے، لم یلد ہے ولم یولد ہے، نبی کے والدین ہیں، نبی کی اولادیں ہیں، نبی کی بیویاں ہیں، نبی کی بچے ہیں. اللہ کے نبی پہ تکلیفیں آئی ہیں، بخار آئے ہیں، زخم لگے ہیں، حضور سفر میں آئے ہیں، تو اللہ کے اور نبی کے درمیان میں یہ ساری صفتیں فرق کرنے کے لیے تھوڑی ہیں کہ باقی ہم حیات پہ باز کریں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یاد رکھو، دنیا میں کوئی ایک عقل والا مومن بھی نہیں گزرا جن کو نبی کی حیات میں شک ہو، ایک بندہ بھی. ہاں، عام مردوں کے بارے میں تو اختلاف ہے، لیکن نبیوں کے بارے میں تو کوئی اختلاف نہیں ہوتا. عام مردے جو ہیں ان کے بارے میں بحثیں ہیں، بھی سنتے ہیں نہیں سنتے ہیں، ان کی حیات کیا ہے. لیکن جب اللہ فرما دے کہ شہید کو مردہ نہ کہو، اور شہید شہید ہو نہیں سکتا جب تک نبی کا کلمہ نہ پڑے، تو یہ اللہ کا اچھا عدل انصاف ہے کہ آپ ایک ٹرین میں جا رہے ہیں، تھرڈ کلاس کے مسافر کو تو کولر بھی ملے اور گدے بھی ملے، اور فرسٹ والے کو پانی بھی نہ ملے. جو نبی اعلیٰ درجہ رکھتے ہیں، اعلیٰ شان رکھتے ہیں، جن کے کلمے کے بغیر بندہ شہید نہیں بن سکتا، صدیق نہیں بن سکتا، مومن نہیں بن سکتا، اللہ نے ان کو مرتبہ نہیں دیا. اللہ کے بندے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بلکہ تمام انبیاء، اللہ کے تمام انبیاء میں جھگڑا نہ کریں، وہ سب حیات ہیں. اسی لیے لفظ آئے ہیں الانبیاء احیاء. بیہقی نے اس کو روایت کو نقل کیا ہے کہ انبیاء زندہ. اور زندگی کے لیے یاد رکھیں کہ کچھ علامات ہوتی ہے. آپ دیکھیں نا جی، آدمی میں اگر ہاتھ ہلا دیا، نہیں زندہ ہے یار، مردہ نہیں، ہاتھ ہلا رہا ہے. ایک آدمی بہت بیمار ہو، آپ جائیں اور وہ آنکھیں یوں کہ نہیں بابا زندہ ہے یار، آنکھیں اللہ پڑکا رہا ہے. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں میں معراج کی رات جا رہا ہوں، تو میں نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام نماز کھڑے ہوئے پڑھ رہے ہیں. 124,000 پیغمبر نے میرے مدنی پی کے پیچھے نماز پڑھی ہے. فوٹو تھے نا، وہ فوٹو بھیجے تھے اللہ نے،
مثال بنا کے ایک ویڈیو کی فلم بنا کے بھیج دی تھی کہ حضور آپ کے پیچھے فوٹو کھڑے ہیں آپ آگے کھڑے ہو جائیں. وہ خدا کا خوف کرو, اللہ سے ادب سیکھو. باقی اس میں کوئی شبہ نہیں, یاد رکھو کہ یہ عالم دنیا ہے وہ عالم برزخ ہے. عالم دنیا کے احکام الگ ہوتے ہیں, عالم برزخ کے احکام الگ ہوتے ہیں, عالم آخرت کے احکام الگ ہوتے ہیں. عالم دنیا والے احکام جو ہے وہ برزخ میں مرتب نہیں ہوتے, اور عالم برزخ جو ہے وہ مغیبات میں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جتنا علم دے دے, جتنا قرآن میں آ جائے, حدیث میں آ جائے, ایمان لے آؤ, جو نہ آئے بحث میں نہ پڑھو. کیوں؟ علم غیب اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں, تو اللہ جتنا بتا دے. اللہ نے ہمیں بتا دیا قرآن پاک میں کہ میرے نبی فلا تکن فی مریت من لقائے, ہم آپ کو موسیٰ علیہ السلام سے ملائیں گے, آپ شک نہ کریں, حقیقی ملاقات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نبی علیہ السلام کی زبان سے بتلا دیا ہے کہ موتا پہ گزرو تو کہو السلام علیکم یا دار قوم مؤمنین. اللہ نے نبی نے کبھی یہ حکم تو نہیں دیا کہ دیواروں پہ گزرو تو سلام کہو, حالانکہ نو ان من الحیات, تو اس میں بھی اللہ نے کبھی حکم دیا کہ جنگل میں گزرو درختوں کو سلام کرو, حالانکہ حیات تو درختوں میں بھی ہے, لیکن آخر یہاں کیوں حکم دیا کہ سلام کرو؟ اور پھر سلام کے بعد اتنا ان کو بتانے کی کیا ضرورت ہے کہ انا انشاءاللہ بکم لاحقون, انتم السابقون ونحن الاثر. اور حضور کی حدیث مبارک ہے کہ حضور پاک نے بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی موت کے وقت تشریف لے آئی, تو بی بی عائشہ فرماتی ہے حضور نے اشارہ کیا, بی بی فاطمہ حضور پہ جھک گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات کی, بی بی صاحبہ نے جو سر اٹھایا تو بی بی فاطمہ رو رہی تھی, آنسوں سے آپ کا چہرہ بجھ گیا. اور تھوڑی دیر کے بعد پھر حضور نے اشارہ کیا, پھر بی بی فاطمہ جھک گئی, پھر حضور نے کوئی بات کی تو بی بی فاطمہ مسکرا اٹھی. تو بی بی عائشہ فرماتی ہے میں حیران ہو گئی, بھی یہ ہنسنے کا وقت ہے کہ یہ ہنسنے کا وقت ہے؟ حضور کی مرض الوفات ہے, آپ کی وفات کا وقت ہے اور موت بالکل قریب ہے, اور بی بی فاطمہ جیسی بی بی زہرا رضی اللہ تعالی عنہا سیدت نساء العالمین جو ہے وہ مسکرا رہی ہے. بی بی فاطمہ عائشہ کہتی ہیں خدا کی قسم ہے میرے دل میں جو بی بی زہرا کا بی بی فاطمہ کا مقام تھا نا, اس دن وہ ہل گیا. میں نے کہا یہ تو عام عورت ہے, میرے دماغ میں تو ان کا بڑا شان تھا, یہ کیا ہوا کہ اپنے ابے کی موت کے وقت پہ ہنس رہی ہے؟ بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ یہ خلش میرے دل میں رہی جب حضور کی وفات مبارک ہو گئی, کافی دن گزر گئے تو میں نے آخر صبر نہ کر سکی, میں نے کہا بی بی فاطمہ, اما فاطمہ ناراض نہ ہو تو میں پوچھوں, میں حیران ہوں اس دن آپ کے ہنسنے پہ, یہ ہنسنے کا وقت تھا؟ تو بی بی نے فرمایا کہ جب حضور نے مجھے پہلے اشارہ کیا میں قریب ہوئی تو حضور نے فرمایا فاطمہ میرے جانے کا وقت آ گیا, میری موت کا وقت آ گیا ہے, چونکہ موت ہر پہ آنی ہے, نبی پہ بھی آئے گی, ولی پہ بھی آئے گی. موت سب بر حق ہے, اللہ کے سوا ہر چیز قابل فنا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ فاطمہ موت کا وقت آ گیا ہے, تو میں رو پڑی کہ اب حضور کی جدائی کا وقت آ گیا. پھر حضور نے مجھے بلایا, فرمایا غم نہ کرو, سارے خاندان میں جلدی تم مجھے ملو گی. تو میں خوش ہو گئی کہ اچھا چلو شکر ہے, اگر جدائی ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے ملاقات جلدی ہونے والی ہے, اس ملاقات کا کیا معنی ہے, کیسے ملاقات ہوگی؟ روح تو سب کے ہوتے ہیں, ان کی تو ملاقات سب کی ہو سکتی ہے, تو پھر بی بی فاطمہ کی جان کیوں خاص ہوئی؟ اور پھر صحابہ کیوں کہتے ہیں کہ ہاں حضور کا فرمانا سچا ہو گیا کہ حضور کے فوراً بعد 6 مہینے کے بعد بی بی فوت ہو گئی؟ میرے بھائی اس لیے خدا کے لیے ان مسائل کو امت کو اس وقت اتفاق کی ضرورت ہے, اللہ کے لیے امت کو نہ لڑاؤ, خدا کے لیے حضور کی امت کو نہ لڑاؤ. کبھی حیات کے مسئلوں پہ لڑاتے ہو, کبھی آمین کے مسئلوں پہ لڑاتے ہو, کبھی ہاتھ باندھنے پہ لڑاتے ہو, کبھی ہاتھ کھولنے پہ لڑا, خدا کے لیے امت محمد مصطفیٰ پہ رام کر. اس وقت ضرورت ہے کہ ہر کلمہ پڑھنے والا ایک ہو جائے,
تمام فروعی مسائل کو چھوڑ دیں, اللہ کی توحید ہے, اللہ نے تو ہمارا اتنا مقام بنایا ہے کہ ربنا واحد, خدا ہمارا ایک ہے, محمد مصطفیٰ ایک ہے, اللہ نے ہمارا قبلہ ایک بنایا ہے, جھگڑا کس بات کا ہے؟ اگر یہ مسائل ہیں, یہ علمی مسائل ہیں, علماء کی حد تک ہیں, طلباء کی حد تک ہیں, ان کو سوال لکھ کے اب آدمی جواب نہ دے تب بھی کہیں گے دیکھو جی ہم نے سوال بھیجا مولوی جواب نہیں دیتے پی جاتے ہیں, اور آدمی جواب دے تو دکھ ہوتا ہے کہ میں ایک ڈیڑھ ٹکے کا انسان بھی نہیں ہوں, حضور کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے جوتے کے پاؤں کی مٹی کے برابر بھی نہیں, اور میں نبی کی ذات پہ بحث کروں؟ خدا کا خوف کرے, اللہ نے شان دی, اللہ فرماتے خبردار رہے نبی کی آواز سے بھی اونچی آواز نہ ہو جائے مر جاؤ گے, اللہ پاک ہر جگہ حاضر ناظر ہے یا نہیں ہے مسئلہ, حاضر مانا موجود, ناظر مانا دیکھنے والا, اللہ کا مقام عرش ہے, علم اس کا چونکہ ساری کائنات علم میں ہے تو معیت علم ہر جگہ ہے, سوال پوچھ لیں گے نہ ان کو حاضر کا پتا ہے نہ ناظر کا پتا ہے نہ معیت نصرت کا پتا ہے نہ معیت علم کا پتا ہے, بیٹھے ہیں سوال لکھ لیں گے, امت بیچاری ممکن ہے کٹھی ہو جائے لڑاؤ ان کو, یہ تو قبر آئے گی تو پتا لگے گا ان مولویوں کا جو لڑاتے ہیں, قبر میں آنا ہے نا, مرنا تو ہے نا ایک دن, ہم کہتے ہیں جی کچھ لوگ جو ہیں افغانستان کے مسلمانوں کے لیے چندہ دینا چاہتے ہیں, الحمدللہ حکومت سعودیہ نے باقاعدہ دفاتر کھول دیے ہیں اور روزانہ اللہ کا شکر ہے, اللہ اس حکومت کو جزائے خیر دے کہ جہاز بھر بھر کے جا رہے ہیں, بادشاہ نے خود فرمایا انہوں نے کہا مسلمانوں کے لیے تو ہم فدائی پل بنا دیں گے, ہمیں وہاں کے مسلمانوں سے تو جھگڑا نہیں, اللہ کا شکر ہے کہ مدد برابر پہنچ رہی ہے اور آپ نے دینی ہے, تو یہ بینک راج ہی ہے, رابطہ عالم اسلامی ہے, میرے خیال میں ہر بینک میں انشاءاللہ اس کی برانچ موجود ہوگی, آپ جہاں بھی پہنچائیں گے انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے پہنچ جائے گا, لائف انشورنس کرانا جو ہے بالکل حرام ہے, اس میں جوا بھی ہے اور سود بھی ہے, جوئے کا معنی میرا بھائی موٹی بات ہے نا, ہم 100 ریال کا پتہ لگاتے ہیں 1000 مل جاتا ہے, یہ جوا ہے نا, تو اگر لائف انشورنس میں ہم نے 20 لاکھ کی پالیسی لی ہے, ابھی ہم نے داخل 2 لاکھ کیا ہے, مر گئے تو 20 لاکھ مل گیا نا, تو پتہ لگ گیا نا, لگایا 2 لاکھ ملا 20 لاکھ, تو جوا ہے, اچھا ہم نہیں مرے مدت پوری ہو گئی تو وہ رقم بما سود کے ہمیں واپس ملے گی, تو سود بھی ہے, یہ تو ڈبل حرام ہے, سود بھی اور جوا بھی, یہ جو باقی وہ فتوے شتوے بنا دیتی ہیں نا سرکاری مولوی, ہر زمانے میں مل جاتے ہیں پیسہ لے کے فتوے دینے والے بہت ہیں, حلوائی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, حلوائی نرم شے ہے نا, پھر آدمی پھسل جاتی ہے نا زبان ادھر ادھر, گھی ہوتا ہے میٹھا ہوتا ہے بلا شے ہے, اور پھر ایسا سیمنٹ کی طرح پلستر ہو جاتا ہے, حد نکلتا ہی نہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ چھوٹے بچے نماز پڑھاتے ہیں, نابالغ بچہ جو ہے فرض نماز نہیں پڑھا سکتا, ہمارے یہاں جو لوگ 4 دن کے بعد یا 40 دن کے بعد 40ویں کرتے ہیں, سب بدعات ہیں, اس کا کوئی شریعت میں حکم نہیں, ہمارے یہاں شراب پی کے نماز پڑھانا, شراب ہی مطلق حرام ہے, پھر نماز بھی پڑھائی شراب پی کے, نعوذ باللہ, ہمارے ایک دوست کہتے ہیں کہ ادھر ایک ہے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن پہلے 2 رکعت تو پڑھے ہیں نا, کبھی 1 رکعت تک علیحدہ تو نہیں پڑھتے, 2 رکعت پڑھ کے فرق اتنا ہے کہ سلام پھیر کے پھر 1 رکعت پڑھتے ہیں, لیکن پہلے شفا تو کرتے ہیں نا, تو امام ابو حنیفہ شفا نہیں کرتے درمیان میں سلام نہیں پھیرتے, بات تو ایک ہے, آپ اس کو 3 شمار کریں یا 1 شمار کریں, دونوں حدیث میں موجود ہیں, جھگڑے کی ضرورت نہیں, لڑانے کے لیے بہت مولوی ہیں, مجھے خدا کے لیے بخش دو, میں سب ائمہ کو برحق سمجھتا ہوں, لیکن جن استادوں سے علم پڑھا ہے لازمی بات ہے ان کو زیادہ ترجیح دیتا ہوں, جو ہم نے پڑھا ہے, جن استادوں نے ہمیں دین پڑھایا ہے, جو فقہ ہم نے پڑھی ہے, تو سیدھی بات ہے آدمی اور جو چیز حاصل کرے گا اس کی زیادہ بات کرے گا,
حضور پاک نے عرفات میں بہت ساری دعائیں کی تھی، ایک دعا تھی جو منظور نہیں ہوئی، مظالم حقوق العباد کے بارے میں، وہ مزدلفہ میں منظور ہو گئی، لیکن ان لوگوں کے لیے جو حضور کے ساتھ اس زمانے میں حج میں موجود تھے، قیامت تک کے لیے نہیں کہ تم کسی کا 10 لاکھ کھا کے 1 لاکھ روپیہ لگا کے حج پہ آ جاؤ 10 لاکھ معاف، یہ نہیں ہوتا، حقوق العباد نہیں بخشے جاتے، اور مکے میں رہنے والوں کا تو 50 ریال میں حج ہو جاتا ہے، حاجیوں کے 200 بکری کھا گئے 50 ریال بھر کے حج کر لیا، وہ نہیں معاف ہوتی ہے انشاءاللہ، وہ بکریاں گلا میاں قبر سے بھی نہیں کھا لیں گے، حي على الصلاة.